أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناذن وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید سے کس طریقے سے رہنمائی حاصل کریں، سلسلہ وار الحمدللہ اس پر گفتگو ہو رہی ہے کہ الحمدللہ ہر پروگرام کے شروع میں ہماری کوشش یہی ہوا کرتی ہے کہ ہم قرآن مجید فرقان حمید کے فضائل اور پڑھنے والے کے فضائل، پڑھانے والے کے فضائل ذکر کیا کرتے تھے. اب ایک سلسلہ وار ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا کہ قرآن مجید فرقان حمید سے ہم سب کہتے ہیں رہنمائی حاصل کی جائے. قرآن کریم فرقان حمید سے کس طریقے سے ہم نفع حاصل کریں، ایک تو یہ ہے کہ سب سے پہلے اس کی تلاوت کی جائے. کم از کم روزانہ قرآن کریم کا کچھ نہ کچھ حصہ ضرور تلاوت کیا کریں، اور ساتھ ساتھ قرآن مجید فرقان حمید کی مختلف آیات مبارکہ کی مختلف سبحان اللہ برکات ہیں، اور ان کی برکات یقیناً ہم روز مرہ کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں. ہمارے بہت سے ایسے بزرگان دین جو دنیا میں اس وقت موجود بھی ہیں اور جو نہیں ہیں دنیا کے اندر، انہوں نے سبحان اللہ قرآن مجید فرقان حمید کی صورتوں سے کس طریقے سے فوائد حاصل کیے، اور قرآن مجید فرقان حمید کی آیہ مبارکہ سے کس طریقے سے فوائد حاصل کیے. ادنی کرام، الحمدللہ کل بھی ایک آیہ مبارکہ ذکر کی گئی جس کے بے شمار فوائد تھے، آج بھی ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ جس کے ہماری زندگی کے اندر بے شمار برکات ہوں گی. یقیناً ہمارے بہت سے مسلمان بھائی وہ نئے کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اور یقیناً جب بھی انسان کوئی بھی نیا کام شروع کرے تو اس میں ذرا سی مشکلات ہوتی ہیں، اور انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے بزنس کو ترقی دینے کے لیے کوشش میں لگا رہتا ہے، اور اس کے لیے ایسا پلان تیار کرنے کی کوشش کیا کرتا ہے جس سے اس کا بزنس روز بروز ترقی کرے. سبحان اللہ، اگر ہم قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیہ مبارکہ کو بھی اپنی معمولات کے اندر شامل کر لیں تو انشاءاللہ العزیز جو ترقی آپ کو کئی سالوں کے بعد یا کئی مہینوں کے بعد ملنی ہوگی وہ انشاءاللہ العزیز بہت جلد آپ کو اللہ تبارک و تعالی آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائیں گے. چنانچہ کاروبار میں ترقی کے لیے بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ سورہ لقمان، قرآن مجید فرقان حمید کی بہت ہی پیاری سورہ مبارکہ ہے سورہ لقمان. اس کی آیہ نمبر ہے 26، آیہ نمبر 26، للہ ما فی السماوات وما فی الارض، للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. سورہ لقمان آیہ نمبر 26، للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. اس آیہ مبارکہ کو دن میں پنج وقتہ نماز فرض ہیں، فرض نماز کی ادائیگی بہت ضروری ہے. یاد رکھیے، ہم قرآن مجید فرقان حمید کی ان آیہ مبارکہ کے بہت جلد برکات چاہتے ہیں تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں پنج وقتہ نماز کی پابندی کرنی ہوگی. پنج وقتہ نماز میں کسی بھی نماز کے بعد اس آیہ مبارکہ کو 141 ٹائم یعنی 141 مرتبہ دن میں کسی بھی وقت اور کسی بھی نماز کے بعد آپ اس کو اپنے معمول میں شامل کر لیجئے تو انشاءاللہ العزیز ہمارے جس بھائی کا بزنس ڈاؤن ہو رہا ہے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اس کو جلدی ترقی عطا فرمائیں گے، اور جو ہمارے وہ بھائی جو نیا بزنس شروع کر رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ آیہ مبارکہ بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ہے. کوشش کریں اپنے معمولات میں شامل کیجئے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی آپ کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائیں گے.
آپ بھی ہمارے ساتھ یقیناً ہم دعا بھی کرتے ہیں آپ کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے وہ بھائی جو جنہوں نے نیا کاروبار شروع کیا یا جن جو آلریڈی جن کا بزنس چل رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی سب ہی کو ترقی اور عروج نصیب فرمائے، اور اللہ رب العالمین سب کو رزق حلال نصیب فرمائے۔ حضرین کرام کالز کی جانب بڑھتے ہیں، اور ہمارے کالر ہمارے ساتھ ویٹ کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ہمارے پیارے کون سے شہزادے ہیں، کہاں سے ہیں؟ اخلاص۔ ماشاء اللہ اخلاص، بہت پیارے سے بچے ہیں آپ۔ اخلاص کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں ہمیں آپ؟ دعائے ماسورہ۔ دعائے ماسورہ، جی ماشاء اللہ، دعائے ماسورہ اسٹارٹ لیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، صدق الله العظيم، الله العظيم، ما شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، why not، ان شاء الله، very important. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اخلاص کیا حال ہے آپ کا؟ شارق۔ شارق ہیں، شارق معذرت کے ساتھ۔ شارق کیا سنائیں گے آپ ہمیں آج کے پروگرام میں؟ تشہد۔ تشہد، ماشاء اللہ، آپ نے پریکٹس کی ہے تشہد کی؟ جی ہاں۔ ماشاء اللہ، تو اسٹارٹ لیجیے تشہد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، التحيات لله والصلوات والطيبات، دوبارہ پڑھیے شروع سے۔ السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، ما شاء الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما شاء الله، ما شاء الله، بہت پیارا پڑھا شارق آپ نے، اللہ العظیم، ما شاء الله، اوکے ان شاء الله العزیز، کوشش کریں۔ شارق آپ نے تھوڑا سا شروع میں کچھ غلطی کی مجھے محسوس ہوئی تھی، وطیبات، تو اس کی دوبارہ پریکٹس کیجیے گا۔ اوکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا نام ہے آپ کا چھوٹے سے شہزادے؟ عبد الواسع۔ عبد الواسع، ماشاء اللہ، عبد الواسع، آپ ہمیں کیا سنائیں گے؟ سورۃ الفاتحہ۔ سورۃ الفاتحہ سنائیں گے، ماشاء اللہ، چلیں پھر اسٹارٹ لیجئے سورۃ الفاتحہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. عبد الواسع آپ کتنے سال کے ہیں؟ How old are you? 3. MashaAllah, MashaAllah. And you read 7 ayah, SubhanAllah. انشاءاللہ آپ مزید پریکٹس کریں تو انشاءاللہ العزیز مزید انشاءاللہ آپ کے لیے قرآن کریم آسان ہو جائے گا. بہت شکریہ کال کرنے کا. ماشاءاللہ چھوٹے سے بچے ہیں 3 سال کا اور سورۃ الفاتحہ الحمدللہ اس نے اپنی عمر کے لحاظ سے بہت اچھی سنائی. اللہ رب العالمین مزید اس کے لیے آسان فرمائے. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ بہن سعیدہ ہیں ہمارے ساتھ چشم سے. جی ٹھیک ہے قاری صاحب. اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. بہن سعیدہ کیا سنائیں گی آپ ہمیں؟ التحیات. التحیات چلیں تشہد سنائیں گی. یہ بتائیے کہ آپ درود شریف کتنا پڑھ رہی ہیں آج کل؟ درود شریف میں کاؤنٹ کو نہیں کر رہی قاری صاحب. دیکھ لیں پھر یہ تو اچھی بات نہیں ہے. آپ کروں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی اسٹارٹ لیجیے تشہد التحیات. بسم اللہ الرحمن الرحیم التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد دن عبدہ ورسولہ. صدق اللہ العظیم. ٹھیک ہے صاحب؟ جی ماشاءاللہ لگتا ہے سانس آپ کا کافی پھولا ہوا. جی جی بہت تھوڑی سی جلدی جلدی پڑھا اور بھی کوشش کریں مزید اس کو آرام سے پڑھیں. یہ بتائیے کہ تحیات کا دوسرا نام کیا ہے؟ تشہد. تشہد کیا ہے؟ تشہد. ہاں تشہد ماشاءاللہ. انشاءاللہ آہستہ آہستہ روزانہ میں آپ سے پوچھوں گا انشاءاللہ آپ کو یہ نام یاد ہو جائے گا. بہت شکریہ کال کرنے کا جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ جی سلیمہ استاد. ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ الحمدللہ. سسٹر سلیمہ ویچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ الفلق. سورۃ الفلق ماشاءاللہ. اوکے یو کین سٹارٹ پلیز. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب. ریپیٹ دس آیات سلیمہ. ومن شر غاسق اذا وقب. یو کین فالو می پلیز. ومن شر غاسق غا غین از پرناؤنس فرام ٹاپ آف تھروٹ. غاسق اذا وقب. ومن شر غاسق اذا وقب. ما شاء الله.
ومن شر النفاثات في العقد. ما شاء الله. ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله ما شاء الله. Sister Salima, alhamdulillah, Allah, now your pronunciation is better. My brother and my mom would like to read. Inshallah, inshallah, why not? Okay, I give it to my mom first. Inshallah. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بلاسين أستاذ. جيو بلاسين ما شاء الله. سيستر سليمة مام بليز which سورة would you like to read؟ أستاذ سورة الناس. سورة الناس. Okay, you can start please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Repeat this ayah please. الذي يوسوس في صدور الناس. You can follow me. الذي الذي الذي. No, don't read with read with control please. الذي همزة لام زبر اللام زبر لا ال الذي hardly الذي يوسوس يوسوس دوري يوسا يوسا سين is not قلقلة word read with control vowel joint with سين control لي يوسوس يوسوس ما شاء الله في صدور الناس في صدور الناس يا صاد برناوس فول ماوث صدور صاد في صدور الناس ما شاء الله ما شاء الله next آية من الجنة والناس same here when you're joining noon with lam منال منال this is wrong من الجنة من الجنة من الجنة والناس ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله صدق الله إن شاء الله إن شاء الله جزاكم الله خيرا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جي میرے کون بھائی ہیں جی محمد سجد الرحمن محمد ساجد الرحمن ساجد الرحمن جی ماشاءاللہ آپ کہاں سے کال کر رہے ہیں اولڈم اچھا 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 آپ بھی سسٹر سلیمہ کے بہن بھائی ہیں اچھا یہ بتائیے کہ کیا سنائیں گے جی سورہ ناس سورۃ الناس جی سٹارٹ لیجئے جی جی سٹارٹ لیجئے سورۃ الناس جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس جی پلیز سلولی عزیز الرحمن الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس ماشاءاللہ صدق اللہ العظیم صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ عزیز الرحمن الحمدللہ your pronunciation is very better الحمدللہ but you read you're reading very fast please have to read slowly then inshallah more better your tajweed okay جزاكم الله خيرا next caller کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ جی میری کون بہن افتخار افتخار کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ
I'm gonna read Surah Al-Qari'ah. Surah Al-Qari'ah. You calling from? London. London. You calling first time? I think it's my second. Second time. Okay. Okay. You can start, please. Surah Al-Qari'ah. My mom's gonna read after me. Okay. Inshallah, Al-Aziz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعحن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله افتخار you read الحمد لله is very good. But just only القارعة you can more clear in the last ها. Okay. Last ها is more clear إن شاء الله. Then إن شاء الله more better this surah you read. جزاكم الله خيرا. My mom is reading now. إن شاء الله إن شاء الله. جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میری بہن کیا سنائیں گی آپ ہمیں سورہ فاتحہ سورۃ الفاتحہ جی میری بہن اسٹارٹ کیجیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ماشاءاللہ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن نعبد you can read dal is more short إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله better اهدنا الصراط المستقيم In the beginning, no ha is here is ha. You can pronounce ha from bottom of throat. Ihdina siro. Ihdina siro tal mustaqim. Still you pronouncing the ha. Ha is pronouncing middle of throat. You can pronounce ha from the bottom of throat. Okay. اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم طاء is pronounced full mouth صراط المستقيم صراط المستقيم ان مستقيم نو طاء مستقيم ان مستقيم تاء yes lightly ما شاء الله مستقيم ما شاء الله
صراط الذين أنعمت عليهم ما شاء الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله Alhamdulillah, Iftikhar Mam, mashallah, your reciting is very good. Alhamdulillah, just only your one word you can pronounce, the you can practice the ha, the pronounce from bottom of throat. Mashallah, jazakumullahu khairan. Next caller ko shamil karte hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, hamari shahzadi hain, Khairun Nisa. Ji. Mashallah, Khairun Nisa, aaj aapki call jo hai late mili hai. جی خیر النساء کیا سنائیں گی آج ہمیں آج میں پڑھوں گی سورۃ البینہ سورۃ البینہ سبق یاد کیا آپ نے جی کتنی آیات تک جی کون سی آیت سے لے کر کہاں تک سنائیں گی آپ ایک سے چار تک ایک سے چار تک ماشاءاللہ آپ کو سبق یاد ہے جی سٹارٹ لیجیے بسم اعوذ باللہ من الشیطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة ما شاء الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة ما شاء الله وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله خير النساء اب آپ کی لاسٹ آیت بھی بہت زبردست ہوگی الحمدللہ بہت شکریہ کال کرنے کا فیضان بھی پڑھے گا اچھا فیضان بھی پڑھیں گے جی جی فیضان الحسن وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فیضان الحسن آج ہمیں آپ کیا سنا رہے ہیں سورة القارعة سورة القارعة ما شاء الله جي ستارٹ لیجئے سورة القارعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث آرام آرام سے كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش ما شاء الله فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم ما شاء الله. فیضان الحسن تھوڑی سی پریکٹس اور کریں. آپ ابھی بھی پرناؤنس میں آپ حمزہ کر رہے ہیں, القارعہ میں عین ہے, عین کی پریکٹس کریں, عین کو گلے کے مڈل سے نکالنے کی کوشش کریں, ٹھیک ہے؟ باقی آپ کی الحمدللہ, آپ نے بہت اچھا سنایا, لیکن تھوڑا سا آپ فاسٹ بھی گئے ہیں, تھوڑا سا اور بھی مزید آرام سے پڑھیں. انشاءاللہ ابھی بھی آپ کی صورت میں کچھ غلطیاں ہیں, تو انشاءاللہ اسی کی پریکٹس جاری رکھیں. جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یس سسٹر امیر النساء. ماشاء اللہ سسٹر امیر النساء. وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ القارعہ. اوکے پلیز یو کین سٹارٹ. And Hamid gonna read after me. Inshallah, inshallah. And Hamid gonna read today ayat number 4 to 8 Suratul Bayyina. 4 to 8 not allowed. Before he 1 till 4. So many times, like 4 ayat. Yes, I want to very no quick. I'm going very slowly. Okay. Okay then. Okay. Jazakumullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعه. ما القارعه. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله. Coming, we're gonna read now. Inshallah. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حميد. Which surah would you like to read? الشميمة. Shamima, okay, sorry. Sister Shamima, which surah would you like to read? Fatiha. Suratul Fatiha. Suratul yeah. Fatiha. You can start, please, Sister Shamima. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shamima, please, you can read slowly, okay? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. را is pronounced full mouth. الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. عين pronounced the middle of throat. عالمين. عالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحيم. الرحمن الرحيم. ما شاء الله. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط إن صراط is صاد نو سين. صاد is pronounced full mouth.
اهدنا الصراط المستقيم. Now listen and follow me. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. ما شاء الله is better. صراط الذين أنعمت عليهم. أنعمت عليهم. أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله sister Shamima. Today you read Alhamdulillah is good. But more slowly and more practice the عين. جزاكم الله خير. Next call کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے پلیز. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یس زنیرا ہاؤ آر یو؟ فائن الحمدللہ. زنیر وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ دعائے قنوت. دعائے قنوت ماشاءاللہ. اینڈ دعائے قنوت یو کین اسٹارٹ دعائے قنوت بٹ سلولی. اوکے اوکے پلیز یو کین ریڈ سلولی پلیز یو کین اسٹارٹ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. ونخشى عذابك. ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. Zaner, please you can read first line, repeat first line in the beginning. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك. Yes, here I stop please. ونؤمن no. ونؤمن. When you're joining noon with Hamza, you can join noon, vow, noon, Hamza, pesh. نؤمن. ونؤمن بك. ونؤمن بك. ما شاء الله. You can more practice this word. جزاكم الله خيرا. Next caller کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ناظرین کرام ما شاء الله کالس کا سلسلہ جاری ہے ہمارے ساتھ. نیکسٹ کالر غالباً کال ڈراپ ہو چکی ہے. کوشش کریں ناظرین کرام جب بھی کال کریں تو کال کرتے وقت اپنی ٹی وی کی آواز کو سلو کر لیجیے. کہہ رہے ہیں ناظرین کرام ماشاء اللہ کوشش بھی یہی ہوا کرتی ہے کہ ہمارے ساتھ جتنے بھی کالرز ہمیں جوائن کرتے ہیں ان کی کریکشن بھی ساتھ ساتھ کی جائے اور ان کو سبق میں جہاں جہاں غلطیاں ہوں وہاں نشاندہی کی جائے. لیکن ہمارے اکثر کالر تو بہت ساتھ دیتے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں لیکن کچھ کالر جو ہیں وہ توجہ نہیں دیتے. کوشش کریں کہ اس طرف ظاہری بات ہے ایک پروگرام کے اندر جب آپ جوائن کرتے ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے لیکن خوشی اس لیے ہوتی ہے کہ آپ جوائن کرتے ہیں آپ اپنے قرآن کو درست کرنے کے لیے اپنی صورتوں کو درست کرنے کے لیے. اگر سم ٹائم پھر میری بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے مزاج کی بھی رعایت رکھی جائے کیونکہ استاد ہمیشہ اپنے شاگردوں کی نفسیات کو سمجھتا ہے. وہ محسوس کرتا ہے کہ کہاں مجھے اس کی غلطی پکڑنی چاہیے اور کہیں نہیں. کہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ سم ٹائم غلطیاں نکالتے ہیں اور سم ٹائم آپ کو ریلیکس دیتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ بہت ہی زیادہ آپ کی غلطیاں ایک ہی دفعہ پروگرام میں نکال لیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ پڑھنا بھی چھوڑ دیں. اس چیز کی بڑی رعایت رکھی جاتی ہے ناظرین کرام.
آپ کے مزاج کی رعایت رکھی جاتی ہے. تو کوشش کریں کہ جب بھی جو بھی سبق سنانا ہوتا ہے تو اس کی پریکٹس ضرور کریں, اور لازمی طور پر جہاں جہاں ہم آپ کی کریکشن کرتے ہیں, جس غلطی کی نشاندہی کرتے ہیں, تو اس غلطی پر بہت زیادہ کوشش کیا کریں. ناظرین کرام, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین, یا ارحم الراحمین, ہمارے جتنے مسلمان بھائی روزگار کے لیے پریشان ہیں, تو اس قرآن مجید فرقان حمید کے طفیل انہیں اچھا روزگار نصیب فرما, اور جو برسر روزگار ہیں یا رب العالمین ان کے کاروبار میں ترقی نصیب فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.